بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وعلیکم السلام و اللہ وبرکاتہ بھائی نے نماز کے اندر سینے پر ہاتھ باندھنے کے بارے میں سوال کیا اور دوسرا سوال یہ ہے کہ نماز کے دوران کھڑے ہوتے ہوئے کتنے پاؤں کھولنے چاہیے تو عرض یہ ہے کہ نماز کے اندر سینے پر ہاتھ باندھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے حدیث کی کتاب ہے مسند احمد مسند احمد حدیث نمبر ہے بائیس ہزار تین سو تیرہ ڈبل ٹو تھری ون تھری اس حدیث کے اندر واضح طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سینے پر ہاتھ باندھا کرتے تھے اور اس میں کسی بات کی تخصیص نہیں ہے کہ عورت ایسے باندھے گی ایسے باندھے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سینے پر ہاتھ باندھنا ثابت ہے اور نماز کا طریقہ عورت اور مرد دونوں کے لیے ایک جیسا ہے یہ تو حدیث کا طریقہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جو حدیث سے ثابت ہے اب جو ہمارے بھائی ناف کے نیچے باندھتے تو اب ہم ان سے ایک گزارش کرتے ہیں آپ ان سے پوچھیں کہ چلیں جی جو آپ روایات ناف کے نیچے باندھنے والی پیش کرتے ہیں اسے ہم صحیح مان لیتے ہیں تو پھر عورتیں سینے پر کیوں باندھتی ہیں ان کی جو لوگ ناف کے نیچے ہاتھ باندھتے ہیں دیوبندی حضرات ہیں یا بریلوی حضرات ہیں تو اب ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کی ماں آپ کی بہن آپ کی بیوی آپ کی بیٹی آپ کی بہن جب نماز پڑھتی ہے تو وہ سینے پر ہاتھ کیوں باندھ باندھتی ہو جب اگر آپ کہتے ہو کہ بھئی ناف کے نیچے باندھنے والی روایات صحیح ہیں تو پھر عورتوں کو بھی ناف کے نیچے باندھوانا چاہیے نا جس طرح ہم کہتے ہیں کہ بھئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں تو ہمارے مرد بھی سینے پر ہاتھ باندھتے ہیں ہماری عورتیں بھی سینے پر ہاتھ باندھتی اب جو بریلوی دیوبندی حضرات ہیں وہ کہتے ہیں کہ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے چاہیے تو وہ کہتے ہیں مرد ناف کے نیچے باندھیں گے عورتیں سینے پر باندھیں گی اب یہ فرق آپ کو دیوبندی اور بریلوی حضرات سے پوچھنا ہے کہ بھئی ایسی کوئی حدیث دیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ عورت جو ہے وہ سینے پر ہاتھ باندھے مرد ناف کے نیچے ہاتھ باندھے تو ایسی کوئی حدیث موجود نہیں ہے اور جو ناف کے نیچے والی دلیلیں دی جاتی ہیں وہ ساری کی ساری سندن ضعیف ہے اب رہی بات نماز کے اندر پاؤں کھولنے والی تو اگر اکیلا آدمی نماز پڑھ رہا ہے تو اس میں کوئی قید نہیں ہے وہ چاہے دو انچ درمیان میں فاصلہ ہو چار انچ ہو پانچ انچ ہو یا ایک بالشت ہو اس کی قید کوئی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے کوئی بات ثابت نہیں ہے اس معاملے میں ہاں جب آپ جماعت میں کھڑے ہیں صف میں کھڑے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کراتے ہوئے فرمایا کرتے تھے کہ اپنی صف کو درست کر لو اپنی صفوں کو برابر کر لو تو صحابی بیان کرتے ہیں کہ ہم میں سے ہر شخص اپنے پا اپنے پا ایڑی کو اپنے ٹخنے کو دوسرے بھائی کے ٹکھنے کے ساتھ ملا لیتا تھا اپنے کندھے کو دوسرے بھائی کے کندھے کے ساتھ ملا لیتا تھا دائیں اور بائیں دونوں طرف اب کندھے جو ہیں وہ نہ چھوٹے ہو سکتے نہ بڑے ہو سکتے ہاں پاؤں زیادہ بھی کھولے جا سکتے ہیں کم بھی کھولے جا سکتے ہیں تو اب حدیث اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے جو بیان دیا ہے اس کے مطابق ہمیں پاؤں اتنے کھولنے ہیں کہ جن سے دونوں کام ہو جائے پاؤں بھی مل جائیں دوسرے دوست بھائی کے ساتھ اور کندھے بھی مل جائیں تو پاؤں کو ہم اپنے کندھوں کے مطابق کھولیں گے ہر بندہ اپنے کندھوں کے مطابق پاؤں کھولے گا تو دونوں طرف سے پاؤں بھی مل جائیں گے اور دونوں طرف سے کندھے بھی مل جائیں گے اگر آپ پاؤں زیادہ کھولتے ہیں پاؤں تو آپ کے مل جائیں گے دوسرے بھائی کے ساتھ لیکن آپ کے کندھے نہیں ملیں گے اور اگر آپ پاؤں کم کھولتے ہیں تو کندھے آپ کے مل جائیں گے لیکن پاؤں نہیں ملیں گے تو جب آپ پاؤں اپنے کندھوں کے مطابق کھولیں گے تو دونوں طرف سے آپ کے پاؤں دوسرے بھائی کے ساتھ مل جائیں گے اور دونوں کندھے بھی مل جائیں گے یہی طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور یہ صحیح بخاری میں طریقہ موجود ہے السلام علیکم ورحمت اللہ